खबर शामिल करते हैं कोटरा लोकेशन के नवाही गांव बघेल सिंह के रिहायशी वसीम का 11 साल बच्चा घर से मदरसा पढ़ने गया, वापस न आया। बच्चा शाम तक घर न आया तो इसकी तलाश शुरू कर दी। बच्चा मदरसे में नहीं पहुंच सका, कारी मदरसे का बयान तो बच्चे की तलाश शुरू कर दी। 4 घंटे की मुसलसल तलाश के बाद बच्चे अली हसन की लाश करीबी कमान के फसल से बरामद हो गई। बच्चे को ज्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया है। वालिद का ये कहना है कि पुलिस ने बच्चे की लाश को कब्जे में लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया है। खबर शामिल करते हैं पत्तोकी से। पत्तोकी फूलनगर के इलाका ढलवा के करीब परनावा नहर में शगाफ पड़ गया। शगाफ पड़ने से 120 एकड़ रकबा ज़ेरे-आब आ गया। लोग अपनी मदद आपके तहत शगाफ बंद करने के लिए कोशा। महकमा अनहार कई घंटे ताख़ीर से पहुंचने के बाद इमदादी काम का आगाज न कर सकी। चावल, गन्ना, मकई और दीगर लाखों रुपए की फसलें बर्बाद होने का खदशा। किसानों का डीसी कसूर से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। आपको एक बार फिर ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करते चलें। पत्तोकी फूलनगर के इलाका ढलवा के करीब परनावा नहर में शगाफ पड़ गया। शगाफ पड़ने से 120 एकड़ रकबा ज़ेरे-आब आ गया। लोग अपनी मदद आपके तहत शगाफ बंद करने के लिए कोशा। महकमा अनहार कई घंटे ताख़ीर से पहुंचने के बाद इमदादी काम का आगाज न कर सकी। चावल, गन्ना, मकई और दीगर लाखों रुपए की फसलें बर्बाद होने का खदशा। किसानों का डीसी कसूर से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। खबर शामिल करते हैं कि रोड पका से हमारे खसूसी नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर लोधरा से मोहम्मद नदीम भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक रोड पका वार्ड नंबर 4 गली मस्जिद सदीकिया वाली मोहल्ला हंदरावाला के रोड पका में अरसा दराज से सीवरेज का निज़ाम खराब है। अहले मोहल्ला का कहना है कि सीवरेज का निज़ाम खराब होने की वजह से बड़ी मुश्किलात का सामना है। कुछ दिन कबल गटर का ढक्कन न होने की वजह से एक बच्चा भी बीच में जा गिरा। इंतजामिया के कई बार नोटिस में डालने के बावजूद कोई एक्शन न हो सका। सीवरेज का सारा गंदा पानी गली मोहल्ले से घूमता हुआ बांदी वाले कब्रिस्तान में जाता है, जिससे कब्रों को भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और पानी खड़ा होने की वजह से डेंगू का भी खतरा हो सकता है। इंतजामिया से गुजारिश है कि जल्द अज जल्द सीवरेज के निज़ाम को बेहतर किया जाए। खबर शामिल करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लांडी टाउन जिला कोरंगी से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लांडी टाउन के जनरल सेक्रेटरी वाजिद खान के UC-21 के सदर अब्दुल हमीद राजपूत और UC-21 के काबीना और कारकुनान से मुलाकात में UC-21 को दरपेश मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू और GS वाजिद खान की तरफ से मसाइल को हल करने की यकीन दहानी। UC-21 में तंजीमी सूरत हाल का भी जायजा लिया गया और सदर UC-21 की जानिब से तंजीम को UC-21 में और मजबूत बनाने की यकीन दहानी। खबर शामिल करते हैं कराची कोरंगी से हमारे किरण न्यूज के सिटी रिपोर्टर मोहम्मद अशफाक चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से जारी तरक्याती कामों के हवाले से टाउन ऑर्गेनाइजर कोरंगी टाउन तारिक अंसारी की हिदायत हक परस्त रुकन सूबाई असम्बली हल्का 96 गुलाम गिलानी की काबिशों और जॉइंट टाउन ऑर्गेनाइजर और इंचार्ज बल्दियाती कमेटी वसीम अब्बासी, टाउन मेंबर और जॉइंट इंचार्ज बल्दियाती कमेटी नईम खान और फोकल पर्सन बल्दियाती कमेटी कोरंगी टाउन वसीमुद्दीन मेयो की खुसूसी तवज्जो से आज UC-29 आगा खान लेबॉर्ट्री के अगबी गली कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड कोरंगी टाउन के असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर आसिफ की सरगर्दगी में नकासी आपकी नई लाइन डालने के लिए पाइप उतारे गए, जिस पर अहले इलाका समाजी रहनुमा इरफान भट्ट ने मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट पाकिस्तान की क़यादत से भरपूर अंदाज में तशक्कर किया और बुजुर्ग ख़वातीन ने दुआएं दी और इस मौके पर UC-29 के जिम्मेदारान भी मौजूद थे। हुज्जा शाह मुकीम के नवाही गांव खर्ड कला में गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल के टीचर पर गुंडा नासिर का तशद्दुद। नाज़िम अली क्लास में बच्चों को पढ़ा रहा था कि डॉक्टर आजम नामी शख्स ने साथियों के हमरा हमला कर दिया। मुलजिम डॉक्टर आजम खर्ड कला यूनियन कौंसिल का नून लीग का यूथ मेंबर भी है, जिसने साथियों के हमरा तशद्दुद किया। सरकारी टीचर नाज़िम अली का DPO को काड़ा से नोटिस लेने का मुतालबा। खबर शामिल करते हैं मटन कोट से। मोहम्मद हुसैन गुपांग के मुताबिक अजीम सूफी शायर रूहानी बुजुर्ग सुल्तान उल आशिकीन हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद साहिब की
سالانہ 3 روزہ عرس مبارک کی تقریبات عقیدت اور احترام اور خیر سلامتی کے ساتھ اختتام پذیر ہو گئی۔ دربار فرید پر ختم شریف کی تقریب میں عظیم شان محفل سماع کا انعقاد کیا گیا، جس میں نامور قوال حضرات نے عارفانہ کلام پیش کیا۔ اس موقع پر عرس کی آخری مجلس میں سجادہ نشین دربار فرید خواجہ معین الدین محبوب قریجہ سائیں اور مہمان خصوصی سجادہ نشین صاحب دربار حضرت بابا فرید سائیں آف پاک وطن شریف اور پیر آف کوٹ مٹھن شریف خواجہ محمد عامر فرید قریجہ سائیں ولی عہد دربار فرید خواجہ راول معین قریجہ سائیں خواجہ غلام فرید قریجہ سائیں سجادہ نشین خواجہ نور محمد صاحب سید محمد آصف سلطان سائیں خواجہ غلام قطب الدین فریدی صوبائی وزیر اوقاف پنجاب سید الحسن شاہ صاحب اور علامہ پیر سید اسماعیل شاہ بخاری خواجہ علی معین قریجہ سائیں خطیب دربار سید کلیم اللہ شاہ شمشاد احمد خان قرائی حاجی محمد خان درشک جام فیض اللہ رسول بخش میاں منوری فریدی اور مشائخ علماء کرام اور ذیلی افسران عقیدت مندوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور اس موقع پر ملک و قوم کی ترقی، امن، خوشحالی اور مسلم امہ کی خیر سلامتی کے بارے میں خصوصی دعا کرائی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں شجاع آباد سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر ملتان شہید ظفر کے مطابق محکمہ زراعت شجاع آباد کی بڑی کارروائی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع شجاع چودھری پلک شیر میں صاحب نے مارکیٹ کا دورہ کیا اور کھاد کی خریداری کرائی، جس کے نتیجے میں 2 کھاد ڈیلرز مہر گلزری سروسز لودھرا روڈ اور کھیڑیا ٹریڈرز ریلوے روڈ میسر شرافت علی کھیڑیا یوریا کھاد مہنگے داموں فروخت کرتے ہوئے پکڑے گئے۔ مذکورہ ڈیلرز یوریا کھاد بالترتیب 2250 اور 2280 روپے فی بوری فروخت کر رہے تھے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع شجاع آباد چودھری فلک شیر میاں صاحب نے کارروائی کرتے ہوئے مذکورہ دونوں ڈیلرز کے خلاف اوور پرائس ایکٹ کے تحت FIR کے لیے تھانہ سٹی شجاع آباد میں استغاثہ دائر کروا دیا اور دکانیں سیل بر مور سیل کر دی۔ اس موقع پر ڈرائیور محمد اعجاز اور بیلدار اللہ وسایا ہمراہ تھے۔ کراچی کورنگی سے ہمارے کرن نیوز کے سٹی رپورٹر محمد اشفاق چشتی کی رپورٹ کے مطابق متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی جانب سے جاری ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ٹاؤن آرگنائزر کورنگی ٹاؤن طارق انصاری کی ہدایت پر حق پرست رکن صوبائی اسمبلی سندھ حلقہ 96 غلام جیلانی کی کاوشوں، جوائنٹ ٹاؤن آرگنائزر اور انچارج بلدیاتی کمیٹی وسیم عباسی، ٹاؤن ممبر اور جوائنٹ انچارج بلدیاتی کمیٹی نعیم خان اور فوکل پرسن بلدیاتی کمیٹی کورنگی ٹاؤن وسیم الدین میوں کی خصوصی توجہ سے آج UC 29 آغا خان لیبارٹری کی اکبی گلی کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کورنگی ٹاؤن کے اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر آصف کی سرکردگی میں نکاسی آب کی نئی لائن ڈالنے کے لیے پائپ اتارے گئے، جس پر اہل علاقہ، سماجی رہنما عرفان بٹ نے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی قیادت سے بھرپور انداز میں شکریہ ادا کیا اور بزرگ خواتین نے دعائیں دی۔ اس موقع پر UC 29 کے ذمہ داران بھی موجود تھے۔ لاہور سے ہمارے کرن نیوز کے سٹی رپورٹر محمد اشفاق چشتی کی رپورٹ کے مطابق صاحب کرتاز کتاب کی تقریب میں چیئرمین آل پاکستان میڈیا الائنس بابر نسیم بٹ کی شرکت۔ ملتان کوہنا مشق صحافی محترم عامر شہزاد صدیقی کی کتاب کی رہنمائی بلاک میں ہوئی، جس کی منتظمین محترم مدیحہ بطول اور انمول گوہر تھی۔ عامر شہزاد صدیقی کی کتاب صاحب کرتاز سے پہلے بھی 4 کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں، یہ ان کی 5ویں کتاب ہے جو ان کے کالموں پر مشتمل ہے، جس میں معاشرے کے مختلف موضوعات کو زیر بحث لایا گیا ہے۔ کتاب کی زبان انتہائی سادہ عام فہم ہے۔ عامر شہزاد صدیقی کی توجہ نفاذ اردو کی جانب مبذول کروائی کہ آپ برطانیہ میں ایک عرصہ گزار کر آئے ہیں۔ آپ کو علم ہوگا کہ یورپی لوگ اپنی زبان کے بارے میں کتنے غیور اور حساس ہیں۔ دنیا میں اسی قوم کی عزت ہوتی ہے جو اپنی زبان کی عزت کرتی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں مٹھن کوٹ سے ہمارے کرن نیوز کے نمائندے محمد حسین کپانگ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان وزدار کوٹ مٹھن پہنچ کے روحانی بزرگ حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ اس موقع پر جانشین دربار فرید خواجہ غلام فرید قریجہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان خان وزدار کو دیوان فرید کا تحفہ دیا اور دستار بندی کرائی۔ اس موقع پر خواجہ معین الدین محبوب قریجہ، خواجہ شریف محمد عامر قریجہ، خواجہ راول معین قریجہ، خواجہ سچل فرید قریجہ اور دیگر خاندان فرید موجود تھے۔